تو پر بحث ہو چکی ہے گزشتہ ہفتے میں, دوبارہ تو بحث نہیں کریں گے تاکہ جو لوگ گزشتہ ہفتے نہیں آ سکے تھے اور یہ جو بیان چھوٹ گیا تھا کم سے کم اس کا خلاصہ سامنے اور ذہن میں آ جائے. گزشتہ آیات میں بحث کی گئی تھی, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگ سوال کرتے ہیں اشہر حرام کے بارے میں کہ اس میں قتال کرنا کیسا ہے. آپ کہہ دیجئے کہ اس میں قتال بہت بڑی چیز ہے اور اللہ کے راستے سے روکنا اور اللہ کے ساتھ کفر کرنا اور مسجد حرام سے منع کرنا اور وہاں کے مکینوں کو نکالنا یہ بہت بڑی بات ہے اللہ کے نزدیک, اور فتنہ یعنی شرک زیادہ بڑا گناہ ہے قتل کرنے کے مقابلے میں, اور مسلسل وہ قتال تم سے کرتے ہی رہیں گے یہاں تک کہ تم کو تمہارے دین سے پھیر دیں اگر ان کا بس چلے, اور جو تم میں سے مرتد ہو جائے گا اپنے دین سے اور مر جائے کافر ہو کر تو اس کے اعمال پورے دنیا اور آخرت میں باطل ہو گئے, وہی لوگ جہنم والے ہیں وہ ہمیشہ رہیں گے. بے شک جو ایمان لائے جنہوں نے ہجرت کیا اور اللہ کے راستے میں مجاہدہ کیا وہی لوگ ہیں جو اللہ کی رحمت کے امیدوار ہیں, اللہ غفور الرحیم ہے. آپ سے لوگ پوچھتے ہیں شراب اور جوئے کے بارے میں, کہا تو ان دونوں میں بڑا گناہ ہے لوگوں کے واسطے نفع ہے اور ان دونوں کا گناہ زیادہ بڑھا ہے ان کے نفع کے مقابلے میں, اور آپ سے سوال کرتے ہیں کیا خرچ کریں, کہا تو جو زائد ہے وہ خرچ کریں. اسی طرح بیان کرتا ہے اللہ تمہارے واسطے نشانیاں تاکہ تم تفکر کرو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور آپ سے پوچھتے ہیں یتیموں کے بارے میں, کہا تو ان کی اصلاح کرنا بہتر ہے اور اگر تم ان کو اپنے ساتھ ملا لو تمہارے بھائی ہیں, اللہ جانتا ہے تم میں سے مفسد کون ہے اور مصلح کون ہے, اگر اللہ چاہتا تم پر تنگی پیدا کر دیتا, بے شک اللہ غالب حکمت والا ہے, اور نکاح مت کرو مشرک عورتوں سے یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئیں, اور بہترین مومنہ بادی تمہارے حق میں بہتر ہے شرک کرنے والی کے مقابلے میں اگرچہ تم کو وہی مشرک پسند ہو, اور نہ نکاح کرو مشرک مردوں سے یہاں تک کہ وہ ایمان لائیں, ایمان والا غلام بہتر ہے شرک کرنے والے سے اگرچہ تم کو وہی پسند ہو. وہی لوگ دعوت دیتے ہیں جہنم کی طرف اور اللہ بلاتا ہے جنت اور مغفرت کی طرف اپنے حکم سے, اور بیان کرتا ہے لوگوں کے واسطے اپنی آیتیں تاکہ لوگ دھیان دیں. یہاں تک گزشتہ ہفتے میں بات ہو چکی ہے, اب یہاں سے مکمل رکوع میں علمی بہترین بحث آ رہی ہے. ایک تو ان عورتوں سے متعلق جو حالت حیض میں ہیں, کیونکہ یہود اور نصارہ نے اس میں افراط اور تفریط سے کام لیا تھا, یہ دونوں الگ الگ رکھتے تھے. نصارہ کہتے تھے کہ ان کو گھروں سے الگ کر دو, باورچی خانے سے الگ کر دو, ان کے کپڑوں کو بٹنوں کو الگ کر دو, یہ ہمارے ساتھ رہ نہیں سکتی.